السلام علیکم دوستو، کیا حال ہے؟ اچھا یہ چوزا دیکھ رہے ہیں آپ، اس کی نا آنکھ بہت ہی سوج گئی ہے۔ اب جو ہے نا ہم نے ان کا حل نکالنا کہ اس کو کیسے صحیح کرنا ہے۔ یہ بہت زیادہ سویلنگ ہوئی پڑی ہے، اندر اس کے ریشہ پڑا ہوا ہے، پس ہے، اور یہ ہم جو ہے نا اب اس کا دوائی سے علاج کریں گے۔ پہلے ہم نے ریتھروسین بھی دیا مگر اس سے ان کا جو گلا تھا نا وہ صحیح ہو گیا ہے۔ ریتھروسین دینے سے 3-4 دن دیا تھا ریتھروسین، مگر اب ان کے جو آنکھیں سوجی ہوئی ہیں نا گرمی کی وجہ سے پسینہ آ کر اور انفیکشن ہو گیا۔ اب ہم ان کا دوائیوں سے استعمال کریں گے، اس میں جو ہے نا ہم ایک قطرہ ڈالیں گے دوائی کا۔ اب اس کو قابو کیسے کرنا ہے، یہ قابو میں نہیں آ رہا ہے۔ اب اس کو ہم اس طرح پکڑ لیں گے، یہ نا اب ہو گیا یہ قابو۔ اب ہم اس کے آنکھ میں ڈالیں گے ایک دوائی کا قطرہ۔ اور دوسری آنکھ میں بھی ڈال دیں گے، دونوں آنکھوں میں ہی ڈالیں گے۔ ساتھ یہ اوبرا ڈیکس کے نام سے ٹیوب ہے، یہ بھی ڈال دیں گے۔ گرمی ہے تو ٹیوب ساری باہر نکل گئی ہے۔ اب اس کو ہم اس آنکھ میں بھی اچھی طرح سے ڈال دیں گے تاکہ اس کی جو آنکھ ہے نا یہ صحیح ہو، اور دوسری آنکھ جو ہے نا اس پہ بھی ڈال دیں گے۔ چلے دونوں آنکھوں میں اس کے ڈال دیا ہے، یہ آہستہ آہستہ 2-4 دن میں نا یہ صحیح ہو جائے گا، اس کا انفیکشن تھوڑا کم ہو جائے گا۔ جب انفیکشن کم ہو جائے گا تو ہم یہ والا جو اس کا حصہ نا یہ جو ریشہ بن گیا پس پڑ گئی ہے اس کے یعنی کہ بھی گلے کے اندر، گلے میں بھی نہیں پڑی سمجھے کہ آنکھ کے نچلا حصہ ہے نا اس کے نیچے یہ بن گیا، یہ پہلے بھی ہو جاتا تھا، مرغیوں کو نکالنا آسان ہوتا۔ اب یہ پک جائے گا، پکتا جو ہے نا یہ آنکھ میں سفیدی نظر آنی شروع ہو جائے گی، موٹا موٹا مواد نظر آنا شروع ہو جائے گا۔ جب یہ موٹے مواد میں تبدیل ہو جائے گا، جب یہ موٹے مواد میں تبدیل ہو جائے گا نا سفید رنگ کی رطوبت جم جائے گی، پھر ہم کوئی چیز لے کے کوئی اسی کا ایک کھمب نکالیں گے، کھمب نکال کر یا روئی کی تیری نکال کر اس کو آہستہ آہستہ لگا کر نکالیں گے۔ مگر ابھی یہ جو ہے نا کچا ہے، اتنا پکا نہیں ہے، کافی ہم نے دیکھا ہے اس کو، یہ دیکھیں یہ ہل رہا ہے بیچارے کا، تکلیف ہے اس کو، مگر کھا پی رہا ہے، ٹھیک ہے نا، کھا پی رہا ہے۔ ہم نے اب ان کو نیب سٹارٹ ناک کے نام سے نا سیرپ آتا ہے، وہ بھی یعنی کہ بھی دوائی میں ڈال دیا ہے، ایک سوفٹن کے نام سے سیرپ آتا ہے۔ اچھا نیل سٹارٹ اور سوفٹن کے نام سے سیرپ آتے ہیں، دو سستے سیرپ ہیں، ایک 60-70 روپے کا ہے، ایک 120-130 روپے کا ہے، ٹھیک ہے۔ دونوں جو ہے نا ہم نے پانی میں ڈال کر ان کے رکھ دیے ہیں، ایک ایم ایل نیل سٹارٹ، 1 ML سوفٹن، دونوں جو ہے نا ہم نے پانی میں ان کو رکھ دیے ہیں۔ سارا دن یہ پانی پئیں گے، شام کو ان کا پانی سادہ رکھ دیں گے، 3-4 دن وہ بھی استعمال کریں گے۔ انشاءاللہ ان کے گلوں کو اور ان کے جو آنکھیں یہ سوجی ہوئی نا، یہ گلے کے انفیکشن کی وجہ سے سوج گئی اور آنکھ بھی متاثر ہو گئی ہے، ٹھیک ہے نا، آنکھ میں بھی ہم نے یہ ڈال دیا ہے۔ تو ٹھیک ہے دوستو، اب ایسے جو پرندے ہیں نا ان کی کیئر کرنی ہوتی ہے، کیئر نہیں کریں گے تو یہ مر جاتے ہیں۔ یہ دو پرندے ہیں، دونوں ہی یعنی کہ یہ بچے ہیں چھوٹے ساتھ میرے، یہ اوپر سے شیڈ سے ہم جو ہے نا نیچے لے آئے تھے، نیچے لا کر جو ہے نا ہم نے ان کو اب چھوڑ دیا ہے، تو اب ان کو علیحدہ کیا ہوا ہے دونوں کو تاکہ ان کی زندگی بچ سکے، کیونکہ اوپر جو تھے نا ان کے چوچے مارتے تھے اس جگہ کے اوپر زخم، تو یہ بیچارے سر ایسے جھکا کر نا بھاگتے پھرتے تھے یا بیچ میں گھستے تھے تو یہ مر جانے تھے۔ دوسرا بھی ابھی ادھر گھوم رہا ہے نیچے، اس کو بھی پکڑ کر ہم یہی عمل کریں گے۔ اس میں بھی یعنی کہ یہ اوبرا ڈیکس کے نام سے کریم ہے، ان کی آنکھ میں ڈالیں گے، اور یہ قطرہ بھی ساتھ میں یعنی کہ بھی ڈالیں گے ٹیرازیکس کے نام کا۔ یہ دو اور چوزے ہیں جی، ان کی بھی کنڈیشن ایسی ہے، یہ اس کا جو ہے نا
یہ دیکھیں آپ اس کا بھی اسی طرح سے سوجا ہوا ہے، اور یہ والا بلیک ہے اس کا بھی سوجا ہوا. ہم مواد نکالنے کی کوشش کرتے ہیں، اگر آج نکل گیا ٹھیک ہے، نہیں تو ایک دو دن میں جب یہ مواد سخت ہو جائے گا نا، اندر ہارڈ سا تھوڑا ہو جاتا ہے، ربڑ کی طرح بن جاتا ہے، تو یہ بیر تھوڑا تھوڑا نکل آتا ہے، پھر اس کو نکالنا آسان ہوتا ہے. ابھی ہم اس کی کوشش کرتے ہیں، اس کو پکڑو بچے، اب اس کو پیر سے نیچے لے کے قابو کریں گے. آپ نے یہ نہیں دیکھنا کہ یہ ظالمانہ طریقہ ہے، ہمارے پاس جو ہے نا اس کے علاوہ کوئی چارہ نہیں ہے بھائی. نہیں یہ ابھی نا سخت ہے، اس کو بھی ہم نا آنکھ میں قطرہ ڈالیں گے، قطرہ ہم نے ڈال دیا، دوسری آنکھ میں بھی ڈالیں گے تاکہ ان کا جو انفیکشن ہے نا وہ نہ ہو. اس کو کرو ادھر جی، ڈال یہ لیں جی، دونوں کو ڈال دیا ہے. اب دوائی کو اچھی طرح سے ہم بند کر لیں گے. آپ اس کی آنکھ میں یہ کریم اوبرا ڈیکس والی یہ بھی ڈال دیں گے، دوسری آنکھ میں بھی ڈالیں گے تاکہ فالتو طور پر اس کی آنکھ جو ہے نا متاثر نہ ہو. اس کو بھی کرو جی، بابا کر دوں دکھا دوں کیا ڈال دوں بابا ایسے کروں؟ نہیں نہیں. اچھا یہ دونوں کو ہی اب ڈال دیا، اب ان شاء اللہ دو چار دن میں نا یہ ٹھیک ہو جائیں گے. اسی طرح یہ دوائی ڈالیں گے تو یہ ان کی آنکھیں صحیح ہو جائیں گی. ٹھیک ہے جی، اللہ حافظ. اچھا چپ کر جا یار، یہ پی ڈی تھا.